नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इंजीनियर साहब को तो इन लोगों ने गुस्ताख जो है वो डिक्लेयर किया है, लेकिन ख़ुद ये किस किस तरह की बातें करते हैं। इंजीनियर साहब ने तो किसी से रिलेटेड बात की थी जिसको पकड़ के ये लोग यहाँ तक पहुँचे हैं। अल्लाह पाक उनके मामलात में आसानी फरमाए, आमीन। लेकिन मुफ्ती अकमल साहब आपको ऐसी कुफर और शिरकाना बात जो है वो कहते हुए सुनवाती हूँ, इन लोगों पर ये दफ़ा क्यों नहीं लगती? इन लोगों को इस तरह क्यों कोई नहीं कहता? गुस्ताख़ रसूल या फिर तौहीद पर जो ये हमला करते हैं, कोई इस पर एक्शन क्यों नहीं लेता? आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करेंगे। कल इल्म हासिल करने का सबसे पावरफुल जरिया है सोशल मीडिया, और वहाँ पे हर तरह का जाहिल तरीन आदमी बैठा हुआ है, उसको इस्तिंजा करना आता नहीं है और वो वहाँ बैठा हुआ कुरान हदीस के दलाइल दे रहा है, और फिर वो उल्टे सीधे दलाइल पढ़ने के बाद तो और इंसान का ज़हन गुड़मुड़ हो जाता है। सबसे बड़ा अल्लाह का फजल, सबसे बड़ी अल्लाह की रहमत कि हमारे सरकार के कदमों से हमें कुरान मिला है, कि हमारे सरकार के कदमों से हमें कुरान मिला है, कि हमारे सरकार के कदमों से हमें कुरान मिला। करंट अफेयर के तौर पर एक इशू मैं डिस्कस करने जा रहा हूं, और वो हमारे उस्ताद मुफ्ती अकमल साहब से रिलेटेड है, हाफिज़हुल्लाह ताला। उस्ताद मैं इसलिए कह रहा हूं कि 1996 में वाह कैंट में दावत इस्लामी के ज़ेरे तमाम जो इज्तिमाई इत्काफ हुआ था, ऑलमोस्ट 500 प्लस उस टाइम लोग उसमें होते थे, बहुत बड़ी मस्जिद में। तो उसमें हमने भी उनके साथ इत्काफ किया था, वो इत्काफ करवाया करते थे, उसमें दरस बयान का सिलसिला होता था। तो इस एतबार से उनसे एक अकीदत उस वक्त से थी। उस वक्त तो खैर वो भी आप समझ लें दरस निज़ामी में उन्होंने अभी दाखिला भी शायद नहीं लिया था, और बाद में फिर एक 99 में मुलाकात हुई, एग्जैक्ट उस रात जिस रात वो पाकिस्तान फाइनल हारा था वर्ल्ड कप का ऑस्ट्रेलिया से, आखिरी रात थी। उसके बाद फिर उनसे मुलाकात नहीं हुई। फिर जब QTV शुरू हुआ तो वो उस पर चले गए। तो मुझे पता था कि उनकी जितनी स्पीकिंग पावर है वो मीडिया में सरवाइव करेंगे, और देख लें माशाल्लाह आज 21-22 साल हो गए हैं बैठे हुए मीडिया में। उनका एक वीडियो क्लिप अगले दिन एक भाई ने चलाया, तो बाई चांस मैं सुन रहा था, मैंने देखा नहीं, आवाज पहचान ली। तो उसमें उन्होंने एक जुमला बोला, ये जो मुरव्वजा रबीउल अव्वल को मनाने का जो एक इख्तलाफ चल रहा है, इसके ऊपर डिस्कशन करते हुए वो दलाइल दे रहे थे, और उसमें आप समझ लें कुछ जज्बात की रो में वो बह गए। आयत उन्होंने सूरह यूनुस से कोट की, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू हुवा ख़ैरुम मिम्मा यजमऊन। ए नबी, इनसे फरमाओ कि अल्लाह के फजल और रहमत के मिलने के ऊपर चाहिए कि खूब खुशियां मनाएं, ये उससे बेहतर है जो दुनिया का उन्होंने मता जोड़ रखा है। और इस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने नबी इस्लाम का जिक्र खैर किया, यकीनन आपसे बड़ी तो कोई नेमत ही नहीं इस उम्मत के लिए। और फिर इस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने बात करते हुए कहा कि नबी इस्लाम की पैदाइश की खुशी जो है वो बदरजे औला मनानी चाहिए। और साथ उन्होंने एक जुमला बोला कि रसूलुल्लाह के कदमों से हमें कुरान मिला है। आप जरा अल्फाज पे जरा गौर करें, ये कोई उलमा वाले अल्फाज नहीं है कि आप इसकी कोई तावील कर लें कि कदमों से मुराद वो ले रहे थे कि उनके नक्शे कदम पे चल के हम वहां तक पहुंचे। वो चूंकि मैं बरेली मकतब पे मैंने एक वक्त गुजारा है, उनका एक खास मिजाज है, एक चीज को जब उन्होंने बहुत ऊपर करना होता है उसके मुकाबले में दूसरे को कम तर शो करना होता है, तो वो इस किस्म की एनालॉजीज बनाते हैं और कहते हैं हमें तो रसूलुल्लाह के कदमों से कुरान मिला है। नाऊज़ु बिल्लाह। आजकल इल्म हासिल करने का सबसे पावरफुल जरिया है सोशल मीडिया, और वहाँ पे हर तरह का जाहिल तरीन आदमी बैठा हुआ है, उसको इस्तिंजा करना आता नहीं है और वो वहाँ बैठा हुआ कुरान हदीस के दलाइल दे रहा है, और फिर वो उल्टे सीधे दलाइल पढ़ने के बाद तो और इंसान का ज़हन गुड़मुड़ हो जाता है। सबसे बड़ा अल्लाह का फजल, सबसे बड़ी अल्लाह की रहमत कि हमारे सरकार के कदमों से हमें कुरान मिला है, कि हमारे सरकार के कदमों से हमें कुरान मिला है, कि हमारे सरकार के कदमों से हमें कुरान मिला है। शायद वो ये कहना चाह रहे हो कि रसूलुल्लाह के वसीले से कुरान मिला, तो बिल्कुल दुरुस्त है। ये जो उन्होंने अल्फाज का इस्तेमाल किया ना, तो मैं कांप उठा कि चले उस वक्त तो रिकॉर्डिंग हो गई, इतनी सेंसिटिव रिकॉर्डिंग आप चला देते हैं, उसके बाद अपलोड कर देते हैं, इसके बाद इसके जो नताइज फिर भुगतने पड़ते हैं ना, वो बड़े खतरनाक होते हैं। इससे लोग बड़े अजीबोगरीब अकायद अखज करते हैं जो एस्टैब्लिश हैं गुलूफ के दर्जे के अंदर। और फिर वो साथ नबी इस्लाम का जिक्र खैर किया कि अल्लाह ताला का तारुफ भी हमें नबी इस्लाम की वजह से हुआ, बल्कि उन्होंने कहा हम अल्लाह को तो मानते इसलिए हैं कि वो नबी इस्लाम का रब। जाहिर है ये एक कहानी एक घड़ी हुई। क्या रसूलुल्लाह की दुनिया में तशरीफ आवरी से पहले अल्लाह ताला एग्जिस्ट नहीं करता था? उसके मानने वाले नहीं थे क्या?
یہ شیخ احمد سرہندی جسے یہ لوگ مجدد الفسانی کہتے ہیں، المتوفا 1034 ہجری، ان کا یہ ایک جملہ ہے جو زبان زد عام ہے، جس کا نہ قرآن و سنت سے کوئی لینا دینا ہے اور نہ یہ دین کی تعلیمات میں کسی اعتبار سے فٹ بیٹھتا ہے، بلکہ دین کی تعلیمات بالکل اس کے برعکس ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو اس احسان کو اپنی طرف منسوب کرتا ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، یہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے رسول بھیجا۔ یہ لوگ کہتے ہیں یہ رسول کا احسان ہے کہ اس نے اللہ کا تعارف کروایا، اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے؟ یہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے رسول بھیجا انہی میں سے، من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، جو ان پہ اللہ کی آیات تلاوت کرتے ہیں، ان کا تزکیہ کرتے ہیں، انہیں کتاب و حکمت سکھاتے ہیں، اور اس سے پہلے یہ لوگ کھلی گمراہی میں تھے۔ تو اللہ تعالیٰ تو یہ ڈاکٹرن پیش کر رہا ہے کہ اللہ کا احسان ہے مومنین میں آنا، اور پھر اس پہ تر رہا یہ کہ نبی الاسلام خود اس کی ایکسپلینیشن کیا کر رہے ہیں۔ جامعہ ترمذی میں حدیث ہے، المستدرک للحاکم کے اندر یہ حدیث موجود ہے، امام حاکم نے اسے صحیح کہا، امام ذہبی نے موافقت کی، شیخ زبیر زئی صاحب نے مشکات المصابیح کی تحکیم میں اس حدیث کو صحیح کہا کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سے محبت کرو کہ اس نے تمہیں نعمتوں سے نوازا ہے، اور مجھ سے اس لیے محبت کرو کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اور میرے اہل البیت سے اس لیے محبت کرو کہ ان کی نسبت میرے ساتھ ہے۔ صلو علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ یعنی نبی الاسلام چین کیا جوڑ رہے ہیں کہ آپ نے اللہ کی نسبت سے معاملات کو لے کے چلنا ہے، یہ الٹ چلتے ہیں۔ اس کو سپورٹو وہ سیدنا ابو بکر کا قول ہے صحیح بخاری میں، اور امام بخاری نے سیدنا حسن حسین کے چیپٹر میں ڈالا ہے رضی اللہ عنہما علیہم السلام، کہ محمد کے قرب کو آل محمد کے قرب میں تلاش کرو۔ یہ یعنی اس کو سپورٹو ایک چیز ہو جاتی ہے اس حوالے سے، الحمدللہ۔ تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ تربیت پھر آگے ٹریول ہوئی ہے۔ صحیح بخاری میں ایک چیپٹر ہے کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ، کتاب و سنت کو مضبوطی سے پکڑنا، وہ چیپٹر آپ کھولیں بالکل اینڈ میں جا کے آتا ہے۔ اس چیپٹر کی دوسری حدیث یہی ہے کہ جب سیدنا ابوبکر کو خلیفہ چنا گیا تو اس سے اگلے دن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام سے ایک پبلک گیدرنگ کے اندر ایڈریس کیا۔ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں کہ حضرت ابوبکر کے ممبر پہ چڑھنے سے پہلے سیدنا عمر ممبر پر آئے، ظاہر وہ ایک سمجھ لیں نقیب محفل کے طور پر، اور انہوں نے چند ایک جملے بولے، وہ آپ کو رسول اللہ کی تربیت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور خلفائے راشدین کا عقیدہ، ظاہر ہے سیدنا ابوبکر کی موجودگی میں اگر حضرت عمر یہ خطبہ دے رہے ہیں اور مولا علی علیہ السلام بھی موجود ہے، سیدنا عثمان بھی موجود ہے رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین، تو سب کی موجودگی میں حضرت عمر نے خطبہ دیا، اور انہوں نے کہا، ظاہر ہے صحابہ کا غم تازہ تھا، انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی علیہ السلام کے لیے وہ چیز پسند فرمائی جو اس نے اپنے پاس رکھی ہے۔ ظاہر ہے کسی بھی انسان کے لیے سب سے بڑا قرب اللہ کی ذات ہو سکتی ہے، یقیناً رسول اللہ کا دنیا سے جانا یہ ہمارے لیے تو ایک غم کا باعث ہے، لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام کے لیے تو ایک جنتوں کا دروازہ، اللہ کے قرب کا دروازہ کھل گیا۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، ظاہر ہے آج کی جو رسول اللہ کی زندگی ہے وہ اس زندگی سے افضل ہے جو دنیا میں گزاری انہوں نے، اور قیامت کی اس سے افضل ہوگی، اور جنت کی اس سے بھی افضل ہوگی، ہر آنے والا لمحہ پہلے سے بہتر ہے۔ تو سیدنا عمر نے کہا کہ نبی علیہ السلام کے لیے اللہ نے وہ پسند کیا جو ان کے پاس ہے، یعنی اس غم کو وہ ختم کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ پھر انہوں نے کہا کہ تمہارے پاس یہ اللہ کی کتاب موجود ہے جس کے ذریعے اللہ نے تمہارے نبی کو ہدایت دی، تم اس کتاب کو پکڑو تو ہدایت پا جاؤ گے، یہ اللہ کی کتاب ہے۔ اب یہ پاکستان کا جو قانون ہے 295C، اس کی جو تشریح ہمارے چند سو کارڈ عاشقان رسول کرتے ہیں، اس میں تو یہ انتہائی گستاخانہ خطبہ ہے کہ رسول اللہ کو ہدایت قرآن کے ذریعے ملی، کیونکہ مفتی اکمل صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ رسول اللہ کے قدموں سے قرآن ملا، اور سیدنا ابوبکر عمر عثمان و علی کا عقیدہ جو صحیح بخاری میں آیا وہ یہ ہے کہ رسول اللہ کو ہدایت ملی قرآن کے ذریعے، اور تم بھی قرآن کو پکڑو تو ہدایت پا جاؤ گے۔ جی تو ناظرین، آپ نے ویڈیو دیکھی، مفتی صاحب کو آپ نے سنا، ان کا کہنا ہے کہ قرآن پاک اللہ پاک کا کلام، وہ پاک کتاب جس کی دنیا میں کوئی مثال نہیں، جو تا حیات تا قیامت ہمارے لیے ذریعہ نجات ہے۔ یہ کتاب جس کا ذکر جب ہم کریں تو ہم اس میں جو عذاب بیان کیے گئے ہیں مشرکوں کے لیے، روح کانپ جاتی ہے، انسان خوف زدہ ہو جاتا ہے۔
اگر اس میں اللہ کی نعمتوں کا، جنت کی نعمتوں کا ذکر دیکھیں، پڑھیں تو روح خوش ہو جاتی ہے، انسان کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے اور انسان اس کوشش میں لگ جاتا ہے کہ وہ بھی دنیا میں اچھے کام کرے تاکہ وہ جنت کو حاصل کر سکے۔ وہ کتاب جو اللہ پاک نے اپنے نبی کو دی، لیکن مفتی صاحب نے کہا کہ یہ ہمیں اپنے نبی کے قدموں سے ملی ہے۔ اب آپ خود دیکھ لیں ان کے لفظوں کا اتار چڑھاؤ، لفظوں کا چناؤ، لیکن ان لوگوں کو پوچھتا کوئی نہیں ہے۔ انجینئر صاحب جب ان لوگوں کو بے نقاب کرتے ہیں، ان کے عقیدوں کو، ان کے لفظوں کو ہمارے سامنے ہائی لائٹ کرتے ہیں، تو یہ لوگ پھر آگے سے انہیں ڈکلیئر کرتے ہیں گستاخ رسول، یا پھر کفریہ کلمات ان کے جو ہیں وہ ظاہر کرتے ہیں کہ یہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، اپنے آپ کو چھپانے کے لیے یہ دوسروں پر وار کرتے ہیں۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔